अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान ओवरसीज चैनल। मैं नसीर अहमद हूं और कैलिफोर्निया से बोल रहा हूं। अचानक पाकिस्तान में एक तबका अमरीकी लॉबी का हामी हो चुका है। वो समझते हैं कि अमेरिका एक सुपर पावर है और एक सुपर पावर से तनाज़ात अच्छे नहीं लगते, दानिशमंदी का मुजाहरा करना चाहिए। ये तो बात सच है कि अमेरिका एक सुपर पावर है, उसके रिसोर्सेज बेशुमार हैं। हम एक गरीब मुल्क हैं, हमें एहतियात से काम लेना चाहिए। इससे एक तफरीक मजीद पैदा हो गई है। कौम दो हिस्सों में तकसीम हो गई। एक अमेरिका से आज़ादी चाहते हैं, एक अमेरिका से कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहते हैं। लेकिन इस बात में कोई शक नहीं कि अमेरिका से खैर की तवक्को करना अपने आप को धोखा देने के मुतरादिफ है। अमेरिका पाकिस्तान का खैर खा हो ही नहीं सकता। ये इम्पॉसिबल थ्योरी है, ये हमें समझना होगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हमें अमेरिका के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई शुरू कर देनी चाहिए। अमेरिका से दोस्ती बहुत ज़रूरी है और उसे सफारती तरीक़ों से हल किया जाना चाहिए। हमारे यहाँ ख़ारजा पॉलिसी पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के हाथ में रही और उन्हीं की मर्ज़ी के मुताबिक हालात चलते हैं। लेकिन आपको याद होगा कि जब पाकिस्तान ने एटमी सलाहियत हासिल की तो क्या अमेरिका की मर्ज़ी और अप्रूवल से हासिल की? उस वक्त भी पाकिस्तान को धमकियां और हर तरह के ख़तरात का सामना था, लेकिन पाकिस्तान को उन धमकियों को इग्नोर करना पड़ा, नज़रअंदाज कर दिया। अगर हम नज़रअंदाज ना करते अमेरिकी पाबंदियों और धमकियों को, तो पाकिस्तान शायद आज एक एटमी मुल्क ना होता। हमने उस रिस्क को कबूल किया जिसमें पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने भरपूर किरदार अदा किया। उनका बहुत बड़ा रोल था इस सलाहियत को हासिल करने में। तो इससे एक बात तो साबित हो जाती है कि अगर पाकिस्तान को आगे बढ़ना है तो धमकियों और पाबंदियों से अपने आप को आज़ाद कराना होगा। इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं। इस सारी सूरत हालात जो पिछले 2-3 महीनों से पाकिस्तान में पैदा हो चुकी है, पाकिस्तान के लिए ख़तरात पैदा हो चुके हैं। पाकिस्तान की मईशत, सियासत और फ़ौज को इससे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ और कौम तफरीक का शिकार हो गई। कुछ लोग कोई बात नहीं मानेंगे, आप उनको लॉजिक, आर्ग्यूमेंट कुछ भी पेश करें, उनके अपने ख्यालात हैं। लेकिन एक जनरल एक्सेप्टेबिलिटी ये है कि पाकिस्तान को तरक्की अगर करनी है तो रिस्क तो लेना पड़ेगा, पाबंदियां तो तोड़नी पड़ेंगी। पैरों में बेड़ियां पहन के कोई शख्स तरक्की नहीं कर सकता, भाग नहीं सकता, दौड़ नहीं सकता, चल नहीं सकता। बेड़ियां उतारनी पड़ती हैं, मुश्किलात भी आएंगी। अगर हम अपने आप को इस चीज़ के लिए तैयार कर लें कि हम तमाम किस्म की पाबंदियों और धमकियों का मुकाबला करेंगे और एक कौम की हैसियत से तरक्की करेंगे, तो ये हमारे हक में बेहतर है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने जो किरदार अदा किया वो तो किया, लेकिन रिटायर्ड फौजियों ने जो किरदार अदा किया है इस सारी सूरत हालात में, वो काबिल ज़िक्र है। वो लोग भी कुछ साल पहले इसी फौज के कमांडर थे। वो सूरत हालात को किस तरह देखते हैं, या आप दूर से बैठ के सूरत हालात को देखें तो आपको शायद बेहतर पिक्चर नजर आए। अब इन तमाम हालात का हल क्या है? इसका सिर्फ एक हल है, इलेक्शंस।
اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ الیکشنز عنقریب آنے والے ہیں، کیونکہ پاکستان ایسی صورت حالات سے بہت دیر تک نہیں گزر سکتا، یہ ہمارے لیے تباہی کا باعث ہوگا۔ تمام حالات کو نارملائز کرنے کے لیے الیکشنز کرانا پاکستان کے لیے بہت ضروری ہے، بیرونی سطح پہ بھی، اندرونی سطح پہ بھی۔ اگر پاکستان ایک صاف شفاف الیکشنز کرانے میں کامیاب ہو گیا تو پاکستان کے بہت سے مسائل خود بخود حل ہو جائیں گے۔ ہاں، ہم ایک مجبور غریب ملک ہیں، ہماری مجبوریاں بھی ہیں، لیکن ہم اپنی غیرت اور عزت کو تو نہیں بیچ سکتے۔ الیکشن تو اب آنے والے ہیں، اور اس دفعہ بات کچھ ایسے ہوگی کہ الیکشنز جو ہیں وہ سڑکیں بنانے، پل بنانے، مہنگائی ختم کرنے، وعدے کرنے سے نہیں ہوں گے۔ یہ اس طرح کے یہ پہلی دفعہ ایک موقع آئے گا پاکستان کی تاریخ میں کہ الیکشن ان چیزوں کی بنیاد پہ نہیں ہوں گے۔ الیکشن اس دفعہ ہوں گے غیرت، آزادی، غلامی وغیرہ کے نام پہ۔ تو یہ بڑے مختلف قسم کے الیکشن ہوں گے اس دفعہ جو الیکشنز ہوں گے۔ اور امریکہ جو چاہتا تھا، یا کوئی اسٹیبلشمنٹ کی خواہشات تھی، یا سیاسی جماعتوں کی خواہشات تھی، ہمیں یہ کبھی نہیں بھولنا چاہیے کہ ہمیں ایک آزاد خارجہ پالیسی کی ضرورت ہے اپنے وطن کے لیے، اپنے آپ کو آگے لے کے جانے کے لیے یہ ناگزیر ہے۔ امریکہ کے سابق صدر جارج بش نے 2 دن پہلے یا چند دن پہلے ایک تقریب سے خطاب کیا۔ وہ روسی جارحیت جو یوکرین میں ہو رہی ہے اس کی مذمت کرنا چاہتے تھے کہ اور روس کے پریزیڈنٹ پیوٹن کو کرٹیسائز کرنا چاہ رہے تھے کہ ایک شخص نے فیصلہ کیا اور ایک آزاد کنٹری کو انویڈ کر لیا، اٹیک کر دیا، جارحیت شروع کر دی۔ ان کی تقریر میں وہ جو کچھ کہہ رہے تھے وہ اس کی پیوٹن کی مذمت کرنا چاہ رہے تھے، لیکن اس کے منہ سے کیا نکلا آپ خود سنیں۔ یہ میں ایک کلپ آپ کے لیے شامل کر رہا ہوں، شاید آپ کو دیکھ کے پتہ چلے کہ امریکی ذہنیت کیا ہے اور یہ کس طرح چیزوں کو دنیا کے سامنے پیش کرتے ہیں، اور یہ دوسرے لوگوں کو کیسے بلیک میل کرتے ہیں، جیسے کہ یہ پاکستان کو بلیک میل کرتے ہیں۔ یہ آپ کلپ دیکھیں تو میں پھر آپ کو اس کے بارے میں کچھ تھوڑا سا مزید بتاتا ہوں۔ The result is an absence of checks and balances in Russia and the decision of one man to launch a wholly unjustified and brutal invasion of Iraq. I mean, of Ukraine. Iraq, too. Anyway. 75. ایک آسٹرین نیورولوجسٹ تھے سگمنڈ فرائڈ، سب لوگ ان کو جانتے ہیں۔ وہ شخص ہے جس نے پہلی دفعہ سائیکو انالیسس کی تھیوری پیش کی۔ وہ اپنے پیپرز میں لکھتا ہے اور اس کا نام اس نے دیا ہے اس کو فرائیڈین سلپ۔ اس کو نیورولوجی میں فرائیڈین سلپ کہتے ہیں۔ یہ اس کے منہ سے نکلا ہے اور یہی حقیقت تھی۔ امریکہ نے جس طرح اسلامی ملکوں کو برباد کیا یکے بعد دیگرے، ہمارے سامنے ہوا ہے۔ ہم نے ان چیزوں کو اپنے سامنے ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ آپ غور کریں کہ وہ ایکسکیوز دے رہا ہے کہ میں 75 ایئرز کا ہو گیا ہوں اس لیے میرے منہ سے یہ نکل گیا ہے۔ نہیں، یہ حقیقت تھی۔ تو ناظرین، ہمیں اپنی تفریق کو کم کرنا چاہیے۔ ہمیں بہت زیادہ
پیس کی ضرورت ہے۔ پاکستان میں جو حالات جس طرف جا رہے ہیں، ہم میں سے کوئی بھی اس کو افورڈ نہیں کر سکتا۔ اب اسٹیبلشمنٹ جو کچھ کر چکی ہے، وہ ان سے کوئی ایک غلطی نہیں ہوئی، انہوں نے یکے بعد دیگرے کئی غلطیاں کی ہیں۔ فوج چند جرنیلوں کی ملکیت نہیں ہے، فوج پاکستان کی ملکیت ہے، یہ پاکستان کی فوج ہے۔ یہ جب ریٹائر ہو جائیں گے، یہ بھی ریٹائرڈ فوجی افسروں کی لسٹ میں شامل ہو جائیں گے۔ جب یہ وردی اتاریں گے تو پھر شاید کچھ اور کہانیاں ہم سب کے سامنے آئیں کہ ایکچولی ہوا کیا تھا۔ لیکن ہمیں مل جل کے اس تمام معاملات کو ہینڈل کرنے کی ضرورت ہے، اور پاکستان انشاءاللہ آگے جائے گا۔ اللہ آپ کی حفاظت کرے، انشاءاللہ ان قریب ملاقات کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔